بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول کریم اما بعد محترم ناظرین کرام، ایک صاحبہ تانیہ شاہ آفیشل، ان کا سوال ہے، السلام علیکم، بہزاد نیم کا میننگ بتا دیں، کیا یہ نام رکھنا صحیح ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیے، جو نام آپ نے یہ لکھا ہے بہزاد، اس کا تلفظ پہلے ہم صحیح کر لیں۔ صحیح اس کا تلفظ آتا ہے بہزاد، با پر زبر کے ساتھ، اور انگلش میں بی کے بعد آپ نے ای لکھا ہے، بی کے بعد اے آئے گا، بہزاد۔ بہزاد کے معنی تو آتے ہیں نیک و زادہ، یعنی نیک زاد جس کی ہوتی ہے، نیک کو کہتے ہیں بہزاد۔ اور ایران کے اندر شاہ اسماعیل صفوی کے ایک مشہور نقاش کا نام، جو نقش و نگار والا ہوتا ہے، اس کا نام بھی یہ بہزاد گزرا ہے۔ اور اسی طریقے سے ایک صحابی رسول کا نام بھی بہزاد گزرا ہے، صحابی کا نام بھی ہے، اس اعتبار سے بہزاد نام یہ بڑا مبارک نام ہے، چونکہ نسبت اس کی صحابی کی طرف بھی ہے، صحابی کا نام بھی گزرا ہے، صحابی کی نسبت سے نام بڑا ہی بہترین ہے، بالکل رکھ سکتے ہیں۔ صحابی کا جب نام ہو تو معنی کی طرف توجہ بھی ہم کو نہیں دینی چاہیے، اس لیے بہزاد نام بالکل رکھا جا سکتا ہے، معنی کے اعتبار سے بھی، نسبت کے اعتبار سے بھی یہ نام بڑا مبارک ہے، بالکل ہم رکھ سکتے ہیں۔ فقط واللہ اعلم۔